ਠੀਕ ਹੈ ਜੀ ਇਤਵਾਰ ਨੂੰ ਇਨਸ਼ਾਅੱਲਾ ਜੀ 11 ਵਜੇ ਤੋਂ 12 ਵਜੇ ਤੱਕ ਦਾ ਟਾਈਮ ਦੇ ਦਿੱਤਾ أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر صدق الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله كس نے چمکتا دن ہے بچا رات سہانی كس نے کوئی بتا دے دریا ایسے روانی كس نے ننے منے پودوں کو کس میری جو افتا ہے قدرت میری وہ ہے میرا اللہ لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ فرعون کے گھر میں موسیٰ کو کس نے پالا غور کرو مچھلی کے شکم میں یونس کو کس نے سوالا پہلے آدم ڈالا پھر آگ کو پھول کر ڈالا ان کے نام کے گن گاتے ہیں ابراہیم خلیل اللہ لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ محمد رسول اللہ دیے ہاں کل کا
غريب دار دیئے گلزار سردار دیئے گلزار سردار دیئے گلزار سردار دیئے میں نے کرنا عاجز کہتا میں نے کرنا عاجز کہتا دنیا نارے مار دیئے سن دے سرکار دیئے گلزار سرکار دیئے گلزار سرکار دیئے اور لو ہفتے دا ٹائم دے دیو ٹھیک ہے جی کھانا کھانا پکا دے جی بھائی تے سب کھان کے تو بھی کھا لے ٹھیک ہے سبحان اللہ کاش میں نور پیغمبر میں اٹھایا جاتا کاش میں نور پیغمبر میں پیدا ہوتا بخدا قدموں میں سرکار کے پایا جاتا بخدا قدموں میں سرکار کے پایا جاتا ریت کے زروں میں اللہ اب کل دیتا مجھے ریت کے زروں میں اللہ اب کل دیتا مجھے پھر مجھے بچھایا جاتا پھر مجھے راہ مدینہ میں بچھایا جاتا کاش میں دور پیغمبر میں پیدا ہوتا خاک ہو جاؤں میں سرکار کے قدموں کے تلے خاک ہو سرکار کے قدموں کے تلے خاک ہو جاؤں میں سرکار کے قدموں کے تلے خاک کو خاک مدینہ میں ملایا جاتا خاک کو خاک مدینہ میں ملایا جاتا کاش اے کاش میں ہوتا کوئی ایسی لکڑی کاش اے کاش میں ہوتا کوئی ایسی لکڑی کاش اے کاش میں ہوتا کوئی ایسی لکڑی جس کو سرکار کے منبر میں لگایا جس کو سرکار کے منبر میں لگایا جاتا ساتھ سرکار کے غزوات میں شامل ہوتا ساتھ سرکار کے غزوات میں شامل ہوتا ان کی نصرت میں لہو میں رابا لایا جاتا سر دربار اسیروں کی طرح لایا جاتا سر دربار اسیروں کی طرح حکم پر ان کے میں آزاد
اسلام نو ضرورت جس دے
الیکشن منشور پہلا نمبر ہے کہ حضور نبی کریم علیہ السلام کے دین کو تخت پر لانا اور نفاذ دین لوگوں کی دنیا آخرت سنوارنے کے لیے حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے دین کو تخت پر لا کر قرارداد مقاصد کی روشنی میں اسلامی جمہوریہ پاکستان کی دستور اور قوانین مملکت کو شریعت محمدیہ کے مطابق ڈھال کر عملی طور پر نافذ کر دیا جائے گا۔ دوسرا نمبر پہ جو انہوں نے رکھا ہے وہ ہے کہ اسلام دشمن قوتوں کا مقابلہ اور مسلم ممالک میں اتحاد۔ اسلام دشمن قوتوں اور پاکستان دشمن قوتوں اور ان کے ایجنٹوں کی مختلف شعبہ ہے زندگی، مذہب، سیاست، معیشت، معاشرت وغیرہ سے اندرونی بیرونی مداخلت ختم کر دی جائے گی اور اسلامی ممالک کو منظم کر کے ایک اسلامی بلاک بنایا جائے گا تاکہ اسلام دشمن ممالک مسلمانوں پر کسی قسم کا ظلم نہ کر سکیں۔ تیسرے نمبر پہ انہوں نے کہا ہے کہ بنیادی ضروریات زندگی کی فراہمی، تمام بنیادی ضروریات زندگی
خالص غذا معیاری علاج معالجہ دینی اثری تعلیم مناسب رہائش اور فوری انصاف فراہم کرنا ریاست کی اہم ترین ذمہ داری ہوگی اور نیز ان امور کو نظام زکات عشر جزیہ خراج اور دیگر ذرائع سے پورا کیا جائے گا معاشرتی برائیوں کا خاتمہ عقیدہ ختم نبوت ناموس رسالت کی ہر ممکن حفاظت کرتے ہوئے دین اسلام کے پیغام محبت و امن اور درس غیرت و حمیت کو عام کیا جائے گا بالخصوص ہر شعبہ زندگی میں نوجوان نسل کو اسلام کی عطا کردہ حدود و قیود سے آگاہ کرتے ہوئے عریانی فحاشی اور بے حیائی بے راہ روی سے روکا جائے گا خانقاہوں میں اعلیٰ دینی اخلاقی ظاہری باطنی تعلیم کا نظام قائم کیا جائے گا اور اس کے علاوہ مزارات اولیاء پر جو غیر شرعی رسومات ان کا خاتمہ کیا جائے گا صنعت و تجارت عوام الناس کو مختلف اقسام کی صنعت و تجارت کی تربیت دی جائے گی اور بے روزگار افراد کو چھوٹے چھوٹے کاروبار شروع کرنے کے لیے غیر سودی قرضے فراہم کیے جائیں گے ملکی معیشت کو سود سے پاک کر کے پاکستان کو اپنے پاؤں پر کھڑا کیا جائے گا اور بتدریج امپورٹ کی جگہ ایکسپورٹ کو بڑھایا جائے گا اور زر مبادلہ کے ذخائر جہاں ان میں اضافہ کیا جائے گا جدید نظام کاشتکاری معاشی خوشحالی کے لیے کاشتکاروں کو جدید نظام زراعت سے نہ صرف روشناس کروایا جائے گا بلکہ ان کو خاص تربیت بھی دی جائے گی اور اس کے علاوہ پانی بجلی کھاد زرعی آلات کو سستا کیا جائے گا پھر وہ کہتے ہیں کہ اندرونی بیرونی قرضے شاہانہ حکومتی اخراجات کو کنٹرول کر کے کم سے کم اخراجات کی باوقار پالیسی پر نظام حکومت کو گامزن کیا جائے گا اور حکومتی مشینری کے ذریعے کرپشن سے پاک سادہ طرز معاش کے قوانین وضع کیے جائیں گے تمام وسائل بروئے کار لا کر موجودہ بیرونی قرضوں کو جلد از جلد ختم کیا جائے گا اور آئندہ قرضوں سے بتدریج چھٹکارا حاصل کیا جائے گا آلودگی کا خاتمہ اور رہائشی قوانین زمینی فضائی آلودگی ختم کرنے کے لیے شجرکاری مہم میں زیادہ سے زیادہ درخت لگائے جائیں گے راستوں گلیوں سڑکوں نالیوں اور شہری آبادی کے قیام کے لیے وضع شدہ قوانین پر عمل کیا جائے گا انصاف کی جلد فراہمی مقامی پنچایتی نظام لوئر کورٹ یا تا سپریم کورٹ خالی نشستوں پر پھر فور ججز کا تقرر کر کے مقدمات کا بوجھ کم کیا جائے گا مختلف نوعیت کے مقدمات کی ایک میعاد مقرر کی جائے گی تاکہ انصاف کا حصول جلد از جلد ممکن ہو عزت و آبرو جان و مال کی حفاظت بر وقت اور جلد انصاف کی فراہمی یقینی بنانے کے لیے مقامی پنچایتی نظام رائج کیا جائے گا اس کے علاوہ مقننہ بالخصوص پولیس کو قانون کا پابند بنایا جائے گا ریاست مظلوم کی پشت پر کھڑی ہوگی تاکہ عادلانہ نظام قائم ہو اسلامی حدود تعزیرات کا نفاذ اسلامی جمہوریہ پاکستان کو امن فلاح کا گہوارہ بنانے کے لیے اسلامی حدود تعزیرات کی روشنی میں نظام عدل و انصاف میں ضروری اصلاحات کر کے جرائم کا فوری خاتمہ کیا جائے گا آزادی کشمیر اور کالا پاک ڈیم کا قیام کشمیر پاکستان کی اشارہ گہ ہے لہذا کشمیر آزاد کروانے کے لیے تمام تر توانائیاں صرف کی جائیں گی اس کے علاوہ نیز آپ بھارتی آبی جارحیت کا مقابلہ کرنے کے لیے کالا پاک ڈیم سمیت دیگر ڈیم تعمیر کرنے کے لیے تمام ضروری اقدامات کیے جائیں گے حقوق نسواں خواتین کو اسلام کے اطاعت عطا کردہ تمام بنیادی حقوق ادا کیے جائیں گے بالخصوص معراج میں ان کا اسلامی شرعی حصہ لازمند دینے کے لیے قانون سازی کی جائے گی نیز انہیں اسلام کی روشن تعلیمات کے مطابق حقیقی مقام و مرتبہ دیا جائے گا اقلیتوں کو حقوق اسلام ضابطہ حیات ہے اس ضابطے کے تحت جو مشروط حقوق
اسلام نے غیر مسلم اقلیتوں کو مہیا کیے ہیں وہ انہیں مہیا کیے جائیں گے اور انہیں ملک کی فلاح و ترقی میں اپنا کردار ادا کرنے کا پورا موقع فراہم کیا جائے گا۔ بہترین نظام تعلیم کی فراہمی، اہلیان پاکستان کے لیے مختلف میڈیمز کی تخصیص ختم کر کے یکساں نظام تعلیم کے تحت میٹرک تک تعلیم لازمی اور مفت ہوگی، جبکہ بعد از میٹرک دینی اور عصری علوم و فنون کے لیے علیحدہ علیحدہ تخصیصات کا نظام قائم کیا جائے گا، جس میں مفتی اسلام، مبلغ دین، ماہر قانون، ڈاکٹر، انجینئر، سائنسدان، ماہر زراعت اور دیگر صنعت و تجارت وغیرہ شامل ہیں۔ مفت علاج کی فراہمی، دور دراز علاقوں بالخصوص دیہات میں فری موبائل ڈسپینسریوں کے ذریعے لوگوں کے دروازہ پر علاج معالجہ کی فری سہولیات فراہم کی جائیں گی۔ شفاف نظام فلاح و بہبود، لوگوں کی فلاح و بہبود کے لیے سرکاری اور غیر سرکاری سطح پر شفاف نظام مہیا کیا جائے گا اور غیر سرکاری اداروں کو ملک دشمنی اور لوٹ خسوٹ سے پاک کر دیا جائے گا۔ میڈیا کے ذریعے تربیت، میڈیا کو لوگوں کی فکری، عملی، اخلاقی تربیت کرنے اور دیگر ملکی معاشی مسائل کا مثبت حل پیش کرنے کا پابند کر دیا جائے گا۔ سوشل میڈیا کو ایک ضابطہ کا پابند بنایا جائے گا تاکہ وہ درست اور صحیح معلومات ہی شیئر ہو سکیں اور کسی کی ناحق کردار کشی نہ ہو۔ اسلامی خارجہ پالیسی، اسلامی تعلیمات کی روشنی میں اقوام عالم کے ساتھ خارجہ امور اور تجارتی معاہدات کی اثر نو قانون سازی کر کے انہیں لاگو کیا جائے گا۔ اصول دین میں علمی تحقیقی گنجائش، حکومت اصول دین میں دینی اختلافات ختم کرنے کے لیے اہم کردار ادا کرے گی، البتہ فروعی اختلافات کی صرف علمی تحقیقی انداز میں گنجائش رکھی جائے گی۔ یہ تھا 20 نکاتی منشور جو تحریک لبیک نے جاری کیا ہے اپنا انتخابی۔ جی ٹھیک ہوگی سر، مصطفیٰ جان رحمت پہ بے حد سلام، شمع بزم ہدایت پہ بے حد سلام، اڑ گئی جس پہ دم دم، آ گیا اس نگاہ عنایت پہ بے حد سلام، جس سہانی گھڑی چمکاتے واقع چاند، اس دل افروز ساعت پہ بے حد سلام، دال دی قلب میں عظمت مصطفیٰ، ڈال دی قلب میں عظمت میرے پیرے، تحریکت پہ بے حد سلام، سیدی اعلی حضرت پہ بے حد سلام۔ آمین۔ الحمدللہ رب العالمین، صلی اللہ علیہ وسلم سیدنا محمد علیہ وصحابہ مبارکہ وسلم۔ یا رسول اللہ، نگاہ کرم فرمائے، نظر عنایت فرمائے، سرکار کو صحت تندرستی عطا فرمائے، انہیں صحت تندرستی والی لمبی زندگی عطا فرمائے، ان کی ساری آل اولاد خاندان پاک کی خیر فرمائے، انہیں خوشیاں عطا فرمائے، عمر لگ جائے میری، میرے پیر کو ان کا سب گھرانا سلامت رہے، آمین یا رب العالمین۔ محمد
19